بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں دا سینٹر آف نالج اینڈ انفارمیشن. اس ویڈیو کے اندر ہم سیکھیں گے کہ ان پیج کے اندر کیسے ہم پورٹریٹ پیج بنا سکتے ہیں اور کیسے ہم لینڈسکیپ پیج بنا سکتے ہیں. پورٹریٹ کا مطلب ہوتا ہے لمبا صفحہ اور لینڈسکیپ کا مطلب ہوتا ہے چوڑا صفحہ. تو آئیے دیکھتے ہیں ہم اس کو کیسے کریٹ کر سکتے ہیں. تو سب سے پہلے ان پیج اوپن کریں, اس کے بعد یہاں فائل مینیو میں نیو کا آپشن ہے, یا آپ دائیں طرف آپ کو نظر آ رہا ہے اسی آپشن میں کنٹرول این, یعنی کنٹرول این کے ذریعے سے بھی ہم, یہ اس کی شارٹ کی ہے, کنٹرول این کے ذریعے سے بھی ہم نیا صفحہ کھول سکتے ہیں اور یہاں نیو پہ کلک کر کے بھی ہم نیا صفحہ کھول سکتے ہیں. جیسے ہی ہم اس پہ کلک کریں گے تو یہاں پہ نیچے آپ کو دو آپشنز نظر آ رہے ہیں, یہ ہے پورٹریٹ اور یہ لینڈسکیپ. پورٹریٹ پہ کلک کریں تو لمبائی میں صفحہ ہمارے پاس اے فور سائز میں کھل جائے گا. یہ دیکھیں یہاں پہ سائزز کا آ رہا ہے, اے فور سائز ہے. اس کو اوکے کرتے ہیں تو یہ اے فور سائز میں صفحہ آ رہا ہے. اور اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس چوڑا صفحہ آئے لینڈسکیپ سائز میں, تو جیسے یہاں سے نیو پہ کلک کریں اور یہ سائز نیچے اس کا آ رہا ہے لینڈسکیپ. لینڈسکیپ پہ کلک کرنے کے بعد آپ اسے اوکے کر دیں تو یہ ہمارے پاس جو صفحہ کھلا ہے یہ چوڑائی میں کھلا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کو آپ دائیں بائیں موو بھی کر سکتے ہیں یہاں سے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے پیج کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو اچھی سے اچھی اسی طرح کی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں.